सोशल मीडिया मैंने खोला है तो मैंने देखा कि मेरा नाम मारा है, मुझे किसी ने बताया नहीं, मैं अभी उठा था तो मैंने देखा, तो मैंने कहा यार मुझे क्यों गालियां लोग दे रहे हैं, मैं बड़ा हैरान हुआ एक्चुअली। तो पता चला कि इकरार के साथ ये वाकया हुआ है, और फिर मुझे जो पता चला वो ये है कि उन्होंने बहुत ही बुरी इसको बात की है जो वो नहीं बोलना चाहता, मैं भी नहीं बोलना चाहता, और उसके साथ फिर ये कहा, मतलब उसके नाम के साथ कोई बुरी चीज लगा के कहा है कि ये भी जवाद अहमद की तरह जलील होगा। अब ये पीटीआई का ये काम है, पीटीआई ने इस मुल्क के कल्चर को इतना गंदा कर दिया है, सहाफत के भी सियासत के भी, कि ये कोई अब आदमी जो है उसको नहीं छोड़ते, स्पेशली अगर वो इमरान खान पे तनकीद करे और जायज़ करे। तो मुझे बड़ा बुरा लगा जो असल बात है, और मुझे इकरार हमेशा बड़ा एक एनर्जेटिक सा जवान आदमी लगता है, जो कि देखो इतने बड़े ज़्यादा पैसे छोड़ के उसने सारा कुछ छोड़ के सियासत की तरफ कदम रखा है, आप अप्रिशिएट करें उसको। तो आपने उसको भी अब अपने नोक पे रख लिया। पहले उन्होंने मुझे 5-6 साल से ये मेरे साथ किया है, 6 साल हो गए मुझे भुगतते हुए, और अब ये इस आदमी को पीछे पड़ गए हैं। बहुत ही गलत हरकत है, और मैं तो इकरार के लिए मेरी नेक तमन्नाएं हैं और दुआएं कि वो जो भी करना चाहता है वो करे, और इसमें मैं बड़ी बात आज जवाद अहमद ने इकरार हसन से शेको किया कि अगर आपको ये बताया गया कि आपका हशर भी मेरे तरह होगा तो भाई ये कोई गाली तो नहीं है। यानी आपने एक किस्म गुप्त से मेरी भी तस्लील की है, और मैं नींद से उठा, मैंने देखा कि सोशल मीडिया पर लोग मुझे भी गालियां दे रहे थे, तुम्हारी वजह से मेरे को भी गालियां पड़ी है। वीडियो देखे छतरो रोज पड़ोसी भी तारीफ करे, अगर आपको मजा नहीं आया तो आपके पैसे वापस। वीडियो पूरी देखे, बहुत ही इंटरेस्टिंग वीडियो है, जरूर देखें और चैनल को सब्सक्राइब करें। अच्छा इकरार साहब, मुझे ये बताइए कि चलें, जो जवाद साहब कह रहे हैं उन्होंने नाम लिया कि ये लोग ये करते हैं, चलें आगे बढ़ते हैं। जब आप एयरपोर्ट के ऊपर आए, एक शख्स ने यूनिफॉर्म पहना हुआ है, आपका इतराज यह है कि उसको सियासी जुमलेबाजी नहीं करनी चाहिए या वो रियासत के टैक्स से तनख्वाह लेता है, आपने उस शख्स के उस रवैये की बुनियाद के ऊपर वहां में तहरीक इंसाफ कैसे आ गई? आप उसको इंसाफी कह रहे थे, आप उसके बारे में वो एक और काबिल इतराज लफ्ज बोल रहे थे, वो आपने कैसे तय कर लिया कि इसका ताल्लुक तहरीक इंसाफ से, और तहरीक इंसाफ ने कहीं उसको कहा होगा या उसने उस बुनियाद के ऊपर किया होगा? गोंदल साहब, आपको कभी मौका जिंदगी में मिले तो वो जो साहिब हैं, आप जरा कुरान मजीद पे हाथ हटवा के उनसे पूछिएगा कि मैंने कैमरा ऑन करने से पहले उनके करीब जब आया वो स्टैम्प उनको दिखाने के लिए, तो मैंने उनसे पूछा कि भाई, जो कमेंट उन्होंने दिया था ज़ाहिर है तब तक तो मैंने उनसे पूछा कि आप इमरान खान के फॉलोअर हैं? ही सेड यस। आप जैसे जी चाहे तसल्ली कर लीजिएगा, अगेन उनसे हलफ ले लीजिएगा कभी जिंदगी में। तो मैंने अज्यूम नहीं किया, ये उन्होंने इस बात का इकरार किया। और मैं अगेन देखें ना, ये जो आपने बात की ना कि जनाब बर्दाश्त की बात और तहम्मुल की बात और ये सीख पाव हो जाने की बात, ये कह कौन रहे हैं? कौन सी पार्टी ये बात कर रही है जो मौलाना डीजल पुकारती रही है, जिसका लीडर स्टेज के ऊपर से खड़ा होके जो वो चादर लपेट के महमूद अजहरी का मजाक उड़ाता रहा है, जो शख्स, जिस शख्स ने पंजाब का सबसे बड़ा डाकू कहा है, किसी को चपड़ासी कहा है, यानी कौन लोग ये बात कर रहे हैं? खुदा का खौफ कीजिए, कम से कम जो हमें तहम्मुल की या बर्दाश्त की या ठहराव की का जो दर्स दे रहे हैं, कम से कम वो अपने गिरबान में तो जरूर झांकें। एंड वेरी अनफॉर्चुनेट कि हमने तो उस पैमाने या उस तरह की कोई बात नहीं की। हमने तो एक शख्स को कि जो एक यूनिफॉर्म के अंदर, जो यूनिफॉर्म वाले आपके साथ कर रहे हैं, उसके बदले में आप क्या क्या कुछ करते हैं, उनकी बच्चियों की, उनकी खवातीन की, उनकी लड़कियों की तस्वीरें। अगर इकरार साहब आपको यही बात कही जाती कि आपका हाल इमरान खान या नवाज शरीफ या जरदारी जैसा होता तो फिर तो मेरे ख्याल आपका ये रिएक्शन ना होता। इमरान खान है और खरबपति लोग, शरीफ खानदान, खरबपति, भुट्टो जरदारी खानदान, इनके ऊपर लोग इनसे ये नहीं पूछते कि आप इतने अमीर लोग हैं, आपकी पार्टी में भी अमीर लोग हैं, करोड़ों रुपए लगा के नियत से कोई भी बात कहते हैं, गुलाम इनके हैं, इतना उनके साथ उस वक्त कहते हैं जब वो अपनी फैमिली के साथ मौजूद है। वो ये नहीं पूछते कि आपकी गुमतों में हमें क्या मिला। नहीं समझता, मैं नहीं समझ पा रहा हूं कि जब इनमें से किसी को अंदर डाल दिया जाता है जेल में, क्योंकि उनके फौज के साथ मसले हो जाते हैं, फौजी लेके आती है, फौजी बाद में निकाल देती है, तो ये उनके लिए खड़े होकर जुल्म के खिलाफ आवाज बुलंद करना। हालांकि जो इनके साथ आम लोगों के साथ, मिडिल क्लास के गरीब लोग हैं, और बिल्कुल। अच्छा जवाब साहब, मुझे ये बताइए कि आप जब ये सारी बातें तहरीक इंसाफ के हवाले से, मुझे यूं तासुर आता है कि आप दोनों का कम से कम एक मामले के ऊपर बड़ा इत्तेफाक राय है, और वो है पीटीआई के हवाले से। जब आप दोनों ये बात करते हैं तो आप नौजवानों के लीडर्स हैं, इकरार साहब हूं या जवाद साहब आप हूं, अब आप नौजवानों के लिए क्या प्रेसिडेंट सेट कर रहे हैं? यानी ये भी तो यूं लग रहा है जैसे मुआशरे के अंदर जवाद अहमद और इकरारुल हसन भी एक नई रेड लाइन बन गए। जहां बहुत सारी रेड लाइन सुनते थे, अब लगता है कि इकरार और जवाद भी सोसाइटी की रेड लाइन है, उसके हवाले से मुताद रहना पड़ेगा जवाद साहब। लेकिन इतराज ये है, आपका हक है जवाद साहब, ये आपका हक है, आप सोशलिस्ट पार्टी बनाएं, अपना मौक़िफ़ रखें, सब उसको अप्रिशिएट करते हैं, लेकिन तासुर आप दोनों के हवाले से ये है कि आप सिर्फ और सिर्फ बात जब करते हैं वो एक ही पर्सनैलिटी को और एक ही पार्टी को हिट करते हैं, जैसा कि आप भी कह रहे हैं कि आपको सिर्फ और सिर्फ तज़हीक जो है वो पीटीआई का सोशल मीडिया ब्रिगेड करता है।
کیونکہ وہ کرتے ہیں نا یار. دیکھیں عمر, آپ کو میں نے کہا کہ آپ میرے سوشل میڈیا پلیٹ فارم پہ نا کسی پوسٹ کے نیچے جائیں, آپ کو پتہ کیا پتہ چلے گا کہ وہ بغیر پڑھے, مطلب ابھی میری پوسٹ کافی لمبی ہے یا میرا ویڈیو لمبا ہے, وہ بغیر پڑھے ان کو آرگنائز طریقے سے بھیجا جاتا ہے. وہ پہلے منٹ نہیں, پہلے 10 سیکنڈ میں کامنٹس گندے کرنا شروع کر دیتے ہیں. یہ باقاعدہ آرگنائز طریقے سے کیا جاتا ہے. میں روز سڑک پہ پھرتا ہوں, وہاں پہ کوئی مجھے کچھ نہیں کہتا, میرے سے لوگ پیار کرتے ہیں. آپ میرے ساتھ چلیں کبھی کسی بھی بازار میں, آپ کو پتہ چل جائے گا. لیکن یہ کون لوگ ہیں جن کو بھیجا جاتا ہے؟ میں نے آپ کو بتایا, میں نے نام لیے تھے, ارسلان خالد کا, پھر شہباز گل کا, پھر وہ کیا نام ہے اظہر مشوانی اور جبران الیاس, سب سے جو ان کا سرغنا ہے جو امریکہ بیٹھا ہوا ہے, یہ سب کرواتے ہیں. یہ سوشل میڈیا ہیڈ ہیں پی ٹی آئی کے. اور پی ٹی آئی کے اندر میں سمجھتا ہوں کہ عمران خان کے ساتھ بھی جو زیادتی کی ہے وہ ان لوگوں نے کی ہے. عمران خان کا خیال یہ تھا کہ سوشل میڈیا مجھے باہر نکال لے گا اور سارا کچھ کیا کرے گا, لیکن وہ نہیں کر سکا سوشل میڈیا. اور انہوں نے عمران خان کو جیل میں ڈلوایا ہوا ہے. ابھی تک یہ باز نہیں آ رہے. یہ ریاست کے خلاف بیانیے بناتے ہیں, یہ انڈیا کے ساتھ مل جاتے ہیں, کبھی ایران اور امریکہ اور اسرائیل اور پاکستان کے آپس میں جو بھی معاملہ چل رہے ہوتے ہیں ان کے اندر ٹانگ گھساتے ہیں, صرف اس لیے کیونکہ ان کو پیسے ملتے ہیں, ان کو آرگنائز طریقے سے چلایا جاتا ہے. اور سوشل میڈیا جو پی ٹی آئی کا جو ہے نا, وہ اپنے لیے خود نقصان دہ ہے. وہ جب ہمارے ساتھ یہ کرتا ہے, جب ہم لوگوں کے ساتھ وہ اس طرح کرتا ہے, اور ان میں کئی صحافی بھی ہوتے ہیں. اچھا, آپ جیسے صحافی جو ہے نا, وہ ان کا تھوڑا سا انکلینیشن ہو سکتا ہے کسی کی طرف, آپ ان میں شامل نہیں ہیں, لیکن ایسے صحافی ہیں جو بدتمیزی کرتے ہیں باقاعدہ. آپ کا ایک صحافی ہے, مطلب چلے میں نام نہیں لیتا, ایسی وہ اپنے آپ کو سمجھے گا کچھ, وہ چھوٹی عمر کے عام صحافی ہیں بھی, اور وہ بدتمیزی کر رہے ہوتے ہیں. ان کو عقل ہونی چاہیے کہ میں عمران خان کے بارے میں بات کر رہا ہوں, اس سے میرے تعلقات رہے ہیں. آپ کس چکر میں مجھے اس کے لیے کچھ کہہ رہے ہیں؟ آپ کیسے کہہ سکتے ہیں مجھے, اور وہ بھی بدتمیزی کیسے کر سکتے ہیں؟ ٹھیک, بالکل ٹھیک ہے. میں بڑا حیران ہوتا ہوں اس ملک کے کلچر پہ. یہ ان کی وجہ سے پھر کبھی کبھی ہمیں بہت سخت جواب دینا پڑتا ہے, اور وہ اگر سخت جواب نہیں نہ دیں گے عمر, تو میری کریڈیبلٹی ختم ہو جائے گی. بالکل ٹھیک ہے. اقرار صاحب, میں یہ سوال دوبارہ آپ کی طرف لے کے آنا چاہ رہا ہوں کہ کیا جہاں ہم نے سنا کہ فلان ریڈ لائن ہے, فلان ریڈ لائن ہے, سید اقرار الحسن بھی اس ملک کی نئی ریڈ لائن ہے؟ جی ہرگز نہیں گودل صاحب, ہم نے علل اعلان یہ کہا ہے, مختلف ویڈیوز موجود ہیں, ہمارے جو جتنے بھی تحریک کے ساتھی اور دوست ہیں, کہ ہماری تحریک میں کبھی اقرار الحسن زندہ باد کا نعرہ بھی نہیں لگے گا. ریڈ لائن تو بہت دور کی بات ہے. ہم معروفیت پرستی اور معروفیت اور فوجی عمریت کے خلاف بات کر رہے ہیں. اور میں کبھی آپ دیکھیں کہ ہم نے کبھی کوئی ایسا ایکٹ جو ہے وہ کرنے کی کوشش نہیں کی کہ جہاں ایک بت تراشا جائے اور پھر اس بت کی جو ہے وہ آرتیاں اتاری جائیں عمران خان صاحب کی طرح یا نواز شریف صاحب کی طرح یا زرداری بھٹو کی طرح. تو ہرگز ایسا نہیں ہے. لیکن یہ تو مت کیجئے کہ آپ اپنی فیملی کے ساتھ کہیں جا رہے ہیں اور ایک آدمی اپنی آفیشیل کیپیسٹی میں یونیفارم پہن کر آپ پر گالی دے کر ایک جملہ کستا ہے اور آپ اس سے بات بھی نہ کر سکیں. آپ نے گوندل صاحب پرابلم یہ ہے نا کہ وہ جس تحقیر آمیز انداز سے وہ جملہ کہا گیا, جس رونت اور فرونیت کا عام طور پر بھی یہ ہمارے افسران جو ہیں وہ امیگریشن کاؤنٹرز پر مظاہرہ کر رہے ہوتے ہیں, وہ تو نہیں دیکھا. لیکن شاہ صاحب, آپ نے پروسیس فالو کیا, آپ نے اس کے خلاف کوئی اپلیکیشن ابھی دی ہے؟ اگر آپ کی کچھ ایسی چیز ہوئی ہے تو اس کا ایک پروسیس ہے نا, آپ نے وہ فالو نہیں کیا. میرا پوائنٹ یہ تھا کہ آپ نے خود عدالت لگائی, آپ نے وہاں پر فیصلہ سنا دیا, پھر اس کی نوکری, جو آپ ساتھ یہ کہتے ہیں کہ میں اس کی نوکری خطرے میں نہیں ڈالنا چاہتا, وہ تو ڈل گئی. نہیں دیکھیں, میں نے پھر وہی بات کی, میں نے کیا فیصلہ سنایا بھائی؟ ایک آدمی نے آپ پہ کامنٹ کیا اور آپ نے اس کو کاؤنٹر کیا, آپ نے اس سے بات کی. اب آپ سے یعنی یہ کیسے ہو سکتا ہے کہ وہ ایک مقدس گائے ہے کہ وہ یونیفارم میں رہ کر آپ کو گالی دے سکتا ہے, وہ یونیفارم میں رہ کر آپ کی فیملی کی موجودگی میں آپ کی تضحیق اور تحقیر کر سکتا ہے, لیکن آپ کے پاس یہ رائٹ نہیں ہے کہ آپ اس سے جا کے بات کریں یا آپ اس کو کنفرنٹ کریں. تو میں نے وہی کیا جو کیا جانا چاہیے تھا, لیکن میں سمجھتا ہوں کہ بس اتنا ہی کافی تھا. لیکن اس سے بڑھ کر اس کی نوکری, اور میں اللہ نہیں شاہ صاحب, اگر آپ کے ساتھ یا میرے ساتھ خدا نخواستہ کسی کے ساتھ بھی کوئی ایسا کام ہو, کوئی کرائم ہو, کوئی غلط چیز ہو, تو کیا بدلے میں آپ اس کے ساتھ وہ کرائم کریں گے یا عدالت کو یا پولیس کو یا جو بھی ڈیو پروسیس ہے اس کو فالو کریں گے؟ دو الگ الگ باتیں ہیں نا. یہ دیکھیں نا, میں وہی بات کر رہا ہوں کہ آپ کو کوئی راہ چلتے ہوئے گالی دے اور آپ کی فیملی کے ساتھ, اور آپ اس سے بات بھی نہیں کر سکتے. یا تو میں نے اس پہ کوئی تھپڑ رسید کی وجہ سے, بہت سارے پی ٹی آئی کے شہباز گل صاحب جیسے جھوٹوں نے یہ ویلاگز میں کہا, یا تو کوئی ایسی غیر قانونی حرکت سرزد ہوئی ہو ضرور بتائیے. لیکن مجھے لگتا ہے یہ میرا رائٹ ہے اور یہ میرا قانونی حق ہے کہ اگر کوئی بدبخت میری فیملی کی موجودگی میں تحقیر اور تصویر اور تضحیق کا نشانہ بناتا ہے تو میں ضرور اس کو انکاؤنٹر کروں. بالکل ٹھیک ہے. مجھے بریک کا کہا جا رہا ہے, بریک کے بعد واپس آئیں گے تو جواز صاحب اور اقرار صاحب ہمارے ساتھ موجود ہوں گے اور ڈسکشن کو کنٹینیو کریں گے, لیکن ایک بریک کے بعد.
دوستوں تو یہ ویڈیو آپ نے دیکھی ہوگی. یقیناً یہ دونوں اتنی ذلیل ہو گئے ہیں کہ ایک تو سرعام پروگرام سے مشہور ہوئے تھے اور سرعام ہی ذلیل ہو کر جو ہے وہ رخصت ہو گئے. ورنہ یہ جو ایف آئی اے کے آفیسرس تھے اس کو ایک سائڈ پہ لے جا کر بھی سمجھا سکتے تھے، لیکن نہیں، بجائے اس کے کہ وہ اس کو خاموشی سے سمجھاتے، سرعام جو ہے خود کو ذلیل کروایا اور ساتھ ساتھ جواد احمد کو بھی ذلیل کروایا. کچھ لوگ ایسے ہوتے ہیں جو خواہ مخواہ کے ذلیل اور خوار ہوتے ہیں، ان کی قسمت بھی لکھی ہوئی ہوتی ہے. اور جو بھی اگر آپ دیکھیں عمران خان کے مقابلے میں جو بھی لانچ ہوا ہے، اللہ تعالیٰ نے بس اس کو ذلیل ہی کر کے رکھ دیا ہے. اس اسنا میں یہ دونوں بھی خوب ذلیل ہوئے ہیں اور پروگرام میں بیٹھ کر ایک دوسرے سے گلے شکوے بھی کی، پاکستانی عوام سے بھی گلے شکوے، ایک دوسرے نے نیک خواہشات کا بھی اظہار کیا ملک کے لیے. لیکن عمران خان کی سیاست کے بعد جتنے بھی پارٹی آئیں گے میرے خیال میں سب کی سیاست ختم ہے. کسی کو ووٹ پہ اعتبار نہیں ہے، کسی کو عدالت عدلیہ پہ کوئی اعتبار نہیں ہے. دیکھتے رہے چینل کو اور آپ اپنے رائے کا اظہار ضرور کمنٹ میں کر دیجیے. اللہ حافظ.